فرمائش مختصر چند اشعار گنبد خضرا کا تصور کہ ہم سرکار کے روضے پر سلام پیش کر رہے یا رسول اللہ تیرے در کی فضا مدینے کا ذکر چھیڑ دیتا ہے چاندنی سی ہوتی ہے پھول مسکراتے ہیں گھپ اندھیری راتوں میں جب کوئی مدینے کا ذکر چھیڑ دیتا ہے روشنی سی ہوتی ہے لفظ بول اٹھتے ہیں اور نعت ہوتی ہے لفظ بول اٹھتے ہیں اور نعت ہوتی ہے گپ اندھیری راتوں میں جب کوئی مدینے کا ذکر چھیڑ دیتا ہے چاندنی سی ہوتی ہے پھول مسکراتے ہیں الحاج صدیق اسماعیل نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت اپنے مخصوص اور دلنشی انداز میں حاصل کر رہے تھے آپ کے علم میں ہے حاضرین کے اور ناظرین کے بھی کے آر وائی کیو ٹی وی 6 سالوں کے بعد پہلی مرتبہ کیو ٹی وی ایوارڈز کا اہتمام کر رہا ہے موسٹ پاپولر افراد کی کیٹیگریز مختلف بنائی گئی ہیں جس میں
آپ کو بھی شامل کیا گیا بلکہ آپ کی رائے کو ترجیح دی گئی ہے، تو آپ کی رائے پر فیصلے ہوں گے۔ آپ تمام احباب اپنے اپنے جو بھی آپ کے محبوب لوگ ہیں ہر کیٹیگری میں، حاضرین بھی اور ناظرین بھی، انہیں ووٹ دیجئے اور اے آر وائی کیو ٹی وی کے پہلے ایوارڈ کا ان افراد کو حقدار بنائیے۔ یہ آپ کا چینل ہے اس لیے ترجیح آپ ہی کی ہوگی، آپ ہی کی رائے کی انشاءاللہ ترجیح ہوگی، آپ کی رائے کو ترجیح دی جائے گی۔ میں افکار و خیالات کے اظہار کے لیے انہیں دعوت دے رہا ہوں۔